نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرع Kitab al-Jana'iz Baab number 6 Baab Mustahib kya hai? Ki murde ko ghusl taak dafa diya jai Yani odd number of times murde ko ghusl dena Mukhtasaran nazahat kar dun ki pichli dafa humne murde ke ghusl mayyat ke ghusl aur takfeen yani kafan pehnane ke tareeke par wazahat se mukhtalif marahil aur uske hawale se baat ki to aaj unhi marahil ki wazahat ke hawale se jo ahadees hai bukhari sharif mein unka mutalaa hum karenge taaki wo sare steps jo humne pichli dafa padhe the ek to wo hadees ke hawale se unka jawaz aur hawala sanad sabit ho jaye aur dusri baat ye ki unki dohrai ho jaye aur agar koi misunderstanding aur confusion تو وہ مزید واضح ہو جائے تو بعد میں جو بیسک بات ہم نے پچھلی دفعہ بھی کی تھی کہ غسل تاک مرتبہ دیا جائے گا یعنی ایک بار تین بار پانچ بار یا سات بار اگر ہم دیکھیں تو میت کو غسل دینے کے حوالے سے جمہور علماء کی رائے تو یہ ہے کہ غسل دینا فرض کفایا ہے یعنی غسل دینا فرض کفایا ہے اہل خانہ کے لیے یا ہر افراد فرد جو میت کے ارد گرد ہیں ان کے لیے فرض عین نہیں ہے یہ فرض کفایہ ہے اور فرض کفایہ کے حوالے سے آپ جانتے ہیں کہ اگر وہ فرض کچھ افراد ادا کر دیں تو وہ باقیوں کی طرف سے خود بخود ادا ہو جاتا ہے تو یہ فرض کفایہ ہے اور جیسے پچھلی دفعہ بھی میں نے بات کی تھی کہ وہ شخص جو میت کو غسل دیتا ہے اور یا جو میت کو غسل میں معاونت کرتا ہے اس کے اپنے غسل اس کی اپنی پاکی اور اس کی طہارت کے لیے معاملہ کیا ہوگا اس میں ایک حدیث شاید مطالعے کے دوران حدیث کی کتب کے مطالعے کے دوران شاید آپ کی نظر سے ایک حدیث جو ہے وہ گزرے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے یہ بات کہی گئی کہ آپ نے فرمایا کہ جو شخص غسل دے اسے چاہیے کہ خود غسل کرے اور جو شخص میت کو اٹھائے یعنی جو معاونت کر رہا ہے اسے چاہیے کہ وہ وضو کرے یہ حدیث ابو داؤد کی روایت سے ضعیف ہے یہ حدیث ابو داؤد کی حوالے سے ضعیف ہے اور کچھ آئمہ اکرام کے حوالے سے اور کچھ محدثین کے حوالے سے یہ حدیث منسوخ ہے بہرحال اس سے حوالہ نہیں نکالا جا سکتا امام شافعی اور امام مالک کی اگر رائے دیکھی جائے تو امام شافعی اور امام مالک کی رائے یہ ہے کہ مردے کو میت کو غسل دینے والا مستحب ہے کہ وہ خود غسل لے لیکن امام احمد کی رائے یہ ہے کہ وہ وضو کر لے امام احمد بن حنبل کی رائے یہ ہے کہ بہتر ہے کہ وہ خود وضو کر لے وضو کرنا مستحب ہے اور امام ابو حنیفہ کی رائے یہ ہے کہ نہ ہی وضو ضروری ہے اور نہ ہی غسل ضروری ہے تو یہ آئمہ اکرام کی متفرق جی غسل کے بعد میت کی غسل کے بعد وہ جو غسل دے رہے اس کے حوالے سے میں نے آپ کو چاروں وہ آئمہ اکرام کی آراء جو ہیں وہ وضع کر دی بہرحال غسل میت کو دینے کے حوالے سے بھی آراء مختلف ہیں کچھ کے نزدیک یہ ہے کہ میت کو غسل دینا مسنون ہے اور سنت سے ثابت ہے لیکن اکثریت کی رائے یہ ہے آئمہ اکرام میں سے اکثریت کی رائے یہ ہے کہ میت کو غسل دینا واجب ہے میت کو غسل دینا واجب ہے کیونکہ ظاہر ہے وفات کے ان مراحل کے دوران فضلات اور باقی گندگیوں کا جسم سے خارج ہونا اور اعضاء کا ڈھیلا پڑ جانا وہ وضو کی عدم کیفیت میں معاملہ ہو جاتا ہے تو لہٰذا وضو کا کرنا اور اس کا غسل کا کرنا جو ہے وہ اکثریت کی رائے میں واجب ہے حدیث اگر پڑھے تو حضرت عمر رضیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے ایک جگہ آپ کے بیٹے کا تذکرہ ہے اور ایک جگہ آپ کی بیٹی حضرت زینب کا تذکرہ ہے کہ جب ان کا انتقال ہوا اور عورتیں ان کو غسل دینے لگی تو آپ ہمارے پاس تشریف لائیں اور آپ نے فرمایا کہ اس کو غسل دو تین پانچ
بار یا اس سے بھی زیادہ اگر تم اس کو بہتر دیکھو یعنی اگر تین اور پانچ دفعہ سے طہارت اور پاکی حاصل نہ ہو تو پھر سات بار دے دو اور دیکھو پانی اور بیری کے پتوں سے اور آخر غسل میں کافور ڈالو یا آپ نے یوں فرمایا کہ تھوڑا سا کافور ڈالو پھر جب تم غسل دینے سے فراغت پاؤ تو مجھے خبر دینا اور جب ہم نے غسل سے فراغت پائی تو ہم نے آپ کو خبر دی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا تہبند دے دیا اور فرمایا کہ تہبند اس کو کفن کے اندر پہنا دو اس سے اس کو برکت پہنچے گی یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک خاص معاملہ ایک محبت اور اخلاص اور ایثار کے حوالے سے اسی سے ملتی جلتی حدیث 642 کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیونکہ یہ حدیث جب آپ دیکھیں اس میں آپ نے صرف غسل کا تذکرہ فرمایا اس حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف غسل کا تذکرہ فرمایا اور اس حدیث سے واضح طور پر یہ پتا چل رہا ہے آپ نے تاکید فرمائی ہے تو اس حدیث سے واضح طور پر پتا دو باتیں جو چل رہی ہیں ایک تو غسل واجب ہے ایک تو یہ کہ میت کا غسل واجب ہے اور دوسری بات یہ کہ اس کو طاق مرتبہ دیا جائے گا تین مرتبہ پانچ مرتبہ یا اس سے زائد اگر غلاظت دور نہ ہو لیکن اس حدیث میں یہ نہیں پتا چل رہا کہ وضو کا تذکرہ موجود نہیں ہے اس حدیث میں وضو کا تذکرہ موجود نہیں اگر آپ اگلی حدیث دیکھیں 642 تو اس کا بیسک ترجمہ تو وہی ہے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو طاق غسل دو یعنی تین پانچ یا سات مرتبہ گویا یہاں پر سات کا بھی اضافہ ہے اور فرمایا کہ اس کے دائیں طرف اس کے دائیں طرف سے اور وضو کی جگہوں سے غسل دینا شروع کرو اور ام عطیہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ ہم نے ان کے بالوں کو کنگھی کی اور تین چوٹیاں بنائیں تو اگر آپ دیکھیں کہ پھر ان دونوں احادیث مبارکہ کو جمع کر کے میت کے غسل کا معاملہ جو ہے اس کے احکامات کو وضع کیا جائے تو سب سے پہلی بات جو پتہ چل رہی ہے کہ میت کا غسل واجب ہے دوسری بات جو پتہ چل رہی ہے کہ وہ طاق دفع اس کا کرنا سنت کے حوالے سے حدیث کی تاکید کے مطابق ثابت ہے طاق میں تاکید تین کی ہے پانچ کی ہے اور سات کی ہے تین سے کم کرنا حدیث کی تاکید کے برخلاف ہے جیسے ہمیں پتا ہے کہ عام غسل میں بھی وضو میں بھی مستحب اور افضل کیا ہے تین کی تعداد ہی اگر تین سے پاکی اور طہارت حاصل نہ ہونے کا امکان ہو تو پانچ اور پھر سات سات سے زیادہ کے بارے میں آراء ائمہ اکرام میں اکثریت کی موجود ہے کہ سات سے زیادہ کرنا مکروہ ہے یہ اسراف کے لیے بھی پانی کے اسراف کے لیے بھی مشقت کے معاملات کے لیے تنگی کے لیے بھی اور میت کو بھی بار بار الٹ پنے پلٹ کرنے کی مشقت کی بنیاد پر ائمہ اکرام کی رائے میں سات سے زیادہ دفعہ کرنا وقت کا اوقات کا اسراف بھی ہے اور میت کے بدن کی حرمت اس کی تعظیم کو کچھ تھوڑا سا معاملہ اس کے حوالے سے بھی سات سے زیادہ دفعہ کرنا جو ہے یہ ناپسندیدہ اور نہ منع ہے دوسری بات اگر یہاں دیکھیں تو جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تین دفعہ کی تاکید کی تو تین دفعہ میں اگر دیکھا جائے تو بہترین ترتیب یہ ہے جو عام انسان کے غسل کا بھی طریقہ ہے کہ پہلی دفعہ صرف پانی کے ساتھ صرف اچھی طرح پانی بہا جائے گا دوسری دفعہ بیری کے پتوں کو جوش دیا ہوا پانی اور یہ یاد رکھیے گا کہ ہمیں حدیث کی متفرق جو انسٹرکشنز ہیں کچھ اور حدیث کے حوالے سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ بیری کے پتوں کو پانی میں اچھی طرح سے ابال کے جوش دیا جاتا ہے یہاں تک کہ وہ جھاگ چھوڑ دیں ہلکا سا ابالنا نہیں بیری کے پتوں کو کھلے پانی میں ڈال کے اچھی طرح سے ان کو ابالا اور ان کو جوش دیا جاتا ہے تاکہ اس میں جھاگ آ جائے بیکاز دس از گوئنگ ٹو بی یوزڈ ایز واٹ It is going to be used as a soap and a detergent نا تو اس میں جھاگ آ جائے دوسری دفعہ بیری کے پتے اور تیسری دفعہ آپ نے کافور ملا کر پانی میں ڈالنے کا جو ہے وہ تاکید فرمائی لیکن ہمیں یہ یاد رکھنا ہے کہ اگر تین سے زائد دفعہ کرنا ہے تو پھر آخری دفعہ اگر پانچ دفعہ کرنا ہے تو پھر تیسری دفعہ کافور نہیں آخری دفعہ کافور ملایا جائے گا سو دیٹ کیا ہے اگر اس سے تیسری دفعہ کافور ڈال دیا اور اس کے بعد پھر دو دفعہ واش آف کر دیا تو کافور جسم سے دھل جائے گا کافور کے ڈالنے کا مقصد اور حکمت کچھ تین چار ہمیں اس کی وجوہات نظر آتی ہیں ایک تو کافور اس کی خوشبو کی بنیاد پر ڈالا جاتا ہے کافور کے اندر ایک خوشبو ہے اور خوشبو کی وجہ سے ڈالا جاتا ہے اور یہاں تک ہمیں پتہ چلتا ہے کہ میت کے اس مرحلے پر فرشتے وہاں پہ موجود ہوتے ہیں تو یہ خوشبو کا ڈالنا اس لیے حدیث کی تاکید اور حدیث میں موقعہ ہے اگر
اگر کافور میسر نہ ہو تو اس کی بجائے کوئی اور خوشبو بھی استعمال کی جا سکتی ہے لیکن کافور کی تاکید خاص طور پر سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے تو جتنا زیادہ سنت کے قریب ہوگا اتنا ہی سنت کے اتباع کا اجر ہوگا کافور ایک تو خوشبو کے لیے اور میں پھر دوہرا دوں کہ اگر کافور نہیں ہے تو اس کی جگہ دوسری خوشبو کافور کا دوسرا مقصد یہ بھی ہے کہ کافور جو ہے نا وہ جب اس کو پانی میں ڈالا جائے اور دوسرا طریقہ ہمیں کچھ احادیث سے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ جسم کو میت کے جسم کو خشک کرنے کے بعد جسم پر کافور کا لگا دینا دونوں طریقے جو ہیں وہ سنت کے حوالے سے درست اور ثابت ہیں کافور ایک تو جسم میں بہت جلدی سرایت کر جاتا ہے بہت جلدی ابزارب ہو جاتا ہے اس لیے اس کو استعمال کیا جاتا ہے دوسرا وہ جسم میں کھال میں سرایت کرنے اور ابزارب ہونے کے بعد بہت دیر تک جسم میں رہتا ہے اور یہ جسم کو خشک بھی کر دیتا ہے اور سرد بھی کر دیتا ہے آپ دیکھیں کہ کتنے وہ میڈیکل اور کتنے سائنٹیفک ٹپس ہیں جسم کو خشک بھی کر دیتا ہے اگر جسم کے اندر نمی رہے گی تو کیا ہوگا جسم کا جلدی خراب ہونا اور فاسد ہونا اور بگڑنے کا امکان ہوگا جسم کو وہ سکن کو خشک بھی کر دیتا ہے اور جسم کو سرد بھی کر دیتا ہے اور ساتھ ہی جسم کو سخت بھی کر دیتا ہے اور اسی طرح ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ کافور کے لگانے کی وجہ سے جسم جو ہے میت کا جسم جو ہے وہ جلدی فاسد نہیں ہوتا جلدی خراب نہیں ہوتا اور کیڑے وغیرہ بھی اس جسم کے پاس جلدی نہیں جاتے تو لہٰذا اس حکمت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کافور کی تاکید اور یہ آخری دفعہ کے پانی میں شامل کیا جائے گا یا جسم کو خشک کرنے کے بعد بھی اس کو تری کی شکل میں لگایا جا سکتا ہے اسی طرح اس حدیث سے بھی اور آگے بھی متفرق احادیث جو مفصل بخاری میں موجود ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بالوں کے خواتین کے بالوں کو تین لٹوں میں تقسیم کرنے کی تاکید کی تین جو چوٹیاں اور لٹیں بنائی جاتی ہیں ایک پیشانی کے بال یعنی جو سینٹر کے بال ہیں اور دو سائڈوں کے بال اور یہ تینوں چوٹیاں یا تینوں حصے کر کے ان کو پشت کے پیچھے پھینک دیا جاتا ہے جیسے میں نے آپ کو بڑی کلیئرلی بات واضح کی تھی بالوں کو کنگھی کرنا اس کے معاملے میں آئمہ کی رائے جو ہے وہ مختلف ہے امام شافعی کی رائے یہ ہے کہ یہ مستحب ہے کہ بالوں میں کنگھی کی جائے امام شافعی کے نزدیک مستحب ہے کہ اگر بالوں میں کنگھی کی جائے اور امام ابو حنیفہ میت کے بالوں میں کنگھی کرنے کو مکروہ کہتے ہیں آئمہ اکرام کی آرا میں بہر کیف فرق جو ہے وہ مختلف ایسے چھوٹے بہت معاملات میں بہر کیف موجود ہے لیکن آرا سب وضع کرنی بہر کیف ضروری ہے اسی طرح ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ میت کے بالوں کو تین چوٹیاں کر کے پشت پر کھلا بھی ڈالا جا سکتا ہے کنگھی کی بھی جا سکتی ہے کنگھی نہیں کرنے کا تصور بھی موجود ہے ان کو کھلا بھی چھوڑا جا سکتا ہے اور کچھ احادیث کے حوالے سے چوٹی کی شکل میں گوندھنے کی تاکید اور لچک اور اجازت بھی موجود ہے تو اگر آپ کسی کو کھلا چھوڑتا ہوئے دیکھیں تو وہ بھی حدیث کے علاوہ اور اس کے ہٹا ہوا نہیں ہوگا اگر کنگھی کرتے ہوئے دیکھیں تو بھی وہ حدیث کی تاکید کے مطابق ہوگا اور اگر اس کو باقاعدہ گوندھنے کا طریقہ اختیار کیا گیا تو وہ بھی غیر مسنون نہیں ہوگا تو گویا یہ تینوں طریقے اختیار کیے جا سکتے ہیں اسی طرح ہمیں ان تمام احادیث سے یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ پہلے غسل سے پہلے وضو ہے جیسے نارمل وضو سے پہلے غسل سے پہلے وضو ہوتا ہے اور اکثر روایات میں یہ بھی ہمیں حدیث سے حوالہ پتہ چلتا ہے کہ میت کو غسل سے پہلے جب وضو کروایا جاتا ہے تو اس میں سب سے پہلے ہاتھ کو دھونا اور باقی اعضاء کو ایک دفعہ دھونا بھی کفایت کرے گا یعنی وضو کے اعضاء کو ہم اگر تین دفعہ نہ بھی دھوئیں ایک یا دو دفعہ دھوئیں جیسے نارمل وضو کے لیے بھی وہ کافی ہوتا ہے تو میت کے وضو کے مرحلے میں بھی اگر اعضاء کو ایک دفعہ یا دو دفعہ دھو دیا گیا تو یہ بھی وضو کے لیے کفایت کرے گا اور یہ بار بار دہرایا جا رہا ہے کہ آغاز کس طرف سے ہوگا تائیں جانب سے سارے معاملات جو ہیں ان کا آغاز کیا جائے گا اچھا جی اس کے بعد اگلا باب نمبر 8 باب مستحب ہے کہ کفن کے واسطے سفید کپڑے ہوں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی روایت سے حدیث نمبر 643 کی روایت آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کفن دیے گئے تھے یمن کے تین سفید کپڑوں میں جو روئی کے تھے روئی کا مطلب یعنی کاٹن کا فیبرک تھا جس میں آپ کو کفن دیا گیا تھا اور اس میں نہ کرتا تھا اور نہ پگڑی تھی
تو لہٰذا کفن کے حوالے سے جو بات اب غسل کے بعد اگلا مرحلہ کفن کا تو کفن کے حوالے سے جو حدیث حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے آ رہی ہے اس میں کفن کی جو تین باتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل سے پتہ چل رہا ہے کہ ایک تو یہ کہ مردوں کا کفن اور ویسے بھی کفن سفید اور سوتی کمڑے پر مشتمل ہونا چاہیے کفن سفید ہونا پسندیدہ ہے اس کا سوتی یعنی کاٹن روئی کے کپڑے سے بنا ہوا جو ہے اس کا ہونا پسندیدہ ہے اور مسنون ہے اور مردوں کے لیے کفن میں تین کپڑے ہونا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے یہاں پر یہ بھی لکھا جا رہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کفن میں کرتا اور پگڑی نہیں تھی کرتا نہ ہونے کے الفاظ جو ہیں اس کو آئمہ اکرام کی رائے دو حوالے سے سپلٹ کرتی ہے امام ابو حنیفہ کے نزدیک تو اگر امام ابو حنیفہ کی رائے دیکھی جائے تو امام ابو حنیفہ کی رائے یہاں پہ کرتے کے جو الفاظ آ رہے ہیں کہ کرتا نہیں تھا تو امام ابو حنیفہ کا مطلب اس کرتے سے یہ ہے کہ سلا ہوا کرتا نہیں تھا امام ابو حنیفہ کیا کہتے ہیں کہ ستائشہ کی اس حدیث میں حوالہ کیا ہے کہ سلا ہوا سٹچڈ سلائی والا جس کے اندر کوئی بٹن یا اس قسم کی چیزیں وہ سلا ہوا کرتا نہیں تھا اور اس سے مراد وہ کرتا جو جیسے ہم نے پچھلی دفعہ آپ کو ڈیمونسٹریٹ کیا تھا کہ جس میں گلا اور سر وغیرہ کاٹا جاتا ہے اس سے مراد وہ کرتا ہے لیکن تین آئمہ اکرام امام شافعی امام احمد اور جمہور علماء کی رائے یہ ہے کہ اس میں کٹا ہوا کرتا بھی مرد کا نہیں ہوگا مرد کے کفن کے اندر صرف تین بڑی چادریں ہوں گی مرد کے کفن کے اندر تین بڑی چادریں ہوں گی ایک تہمت ایک کرتے کی بڑی چادر اور ایک لفافہ تو یہ تھوڑا سا ڈفرنس آف اوپینین آئمہ اکرام کے درمیان مردوں کے کٹے ہوئے کرتے اور بغیر کٹے کٹے ہوئے کرتے کی جگہ ایک چادر کا استعمال جو ہے یہ آئمہ اکرام کی رائے میں فرق ہے لیکن ہمارے ہاں اکثریت اگر آپ دیکھیں تو حنفی تصور کے موجود مطابق مردوں کا کرتا بھی ایک کٹی ہوئی شکل میں ہی استعمال ہوتا ہے خواتین کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی روایت سے متفرق جو معاملات ہیں اس سے سینہ بند اور سر بند کا تصور بہر کیف واضح ہوتا ہے باب نمبر 9 دو کپڑوں میں کفن دینے کا بیان حدیث نمبر 644 حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جس حالت میں کہ ایک مرد احرام باندھے عرفات میں کھڑا تھا کہ اچانک اپنی سواری سے گر پڑا اور سواری نے اس کی گردن توڑ ڈالی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا غسل دو اس کو پانی اور بیری کے پتوں سے اور اس کو کفن دو اس کو دو کپڑوں میں اور اس کو خوشبو نہ لگاؤ اور اس کے سر کو نہ ڈھانپو اس واسطے کہ اللہ اس کو قیامت میں اٹھا لے گا لبائک لبائک پکارتے ہوئے یہ احرام کی حالت میں فوت ہونے والے شخص کے لیے اس کے غسل اور اس کی تکفین کے مرحلے فرق ہیں اس کے کفن کا معاملہ بھی فرق ہوگا اس کے کفن میں مردوں کے لیے عام طور پر تین کپڑے ہیں لیکن ایک احرام والے شخص کے لیے جو احرام کی حالت میں پابندی سے آزاد ہونے والا حاجی نہیں لیکن جو احرام کی حالت میں فوت ہوتا ہے اس کے لیے صرف دو کپڑے ہیں اور اس کے لیے دوسری بات یہ کہ اس کے پانی میں کافور نہیں ہے اس کے پانی میں کافور نہیں ہے صرف بیری کے پتوں سے غسل دینے کا طریقہ ہے عام شخص کے لیے خوشبو بھی لگائی جائے گی یا کافور لگایا جائے گا لیکن احرام والے شخص کے لیے کافور نہیں لگایا جائے گا اس کی میت کو اور ساتھ ہی اس کے سر کو چھپانے کا تصور بھی نہیں ہے اس کے کپڑے پانچ ہی ہوگے کیونکہ عورت کا باہر کور کرنا ہی ہے اچھا جی باب نمبر 10 سلے ہوئے کرتے یا بے سلے ہوئے کفن دینے کا بیان یعنی کفن میں کرتا جو ہے اس کو استعمال کرنے کا بیان یہ واقعہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ ان کی روایت سے حدیث نمبر 645 میں آتا ہے کہ عبداللہ بن ابی جب فوت ہوا تو اس کا بیٹا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور عرض کیا کہ مجھے اپنا کرتا دیجئے میں اپنے باپ کو اس میں کفن دوں گا اور اس پر نماز پڑھیے اس کے واسطے مغفرت کی دعا مانگیے تو آپ نے اس کو اپنا کرتا دے دیا کتنا ایثار ہے کتنا احسان ہے کتنا درگزر ہے یہ وہ عبداللہ بن ابی تھا جس کو جب کہا گیا تھا کہ تم نے جو یہ گستاخی کی اس نے کتنے اس کے گستاخی والے جملے تھے کہ اس نے کہا تھا کہ اب مدینہ میں جا کے ہم میں سے جو عزت والا ہے جو ذلیلوں کو نکال دے گا استغفر اللہ کتنا گستاخی والا جملہ تھا اور پھر اس نے کتنی بری تشبیہات دی تھی انصار کے لیے اور صحابہ اکرام کے لیے اور پھر جب لوگوں نے کہا تھا اس کو صحابہ اکرام نے کہا تھا کہ تم نے اتنی گستاخی کی اور تم نے صحابہ اکرام کے خلاف اتنی جسارت کی اتنے غلط جملے کہنے کی تو اس نے کہا تھا کہ اب تم مجھے کیا کہتے ہو تم نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاؤ تو میں ایمان لے آیا تم نے کہا کہ ان کے ہاتھ پر بیعت کرو تو میں نے بیعت کر لی تم نے کہا کہ ان کی حکومت کو ان کو اپنا حکمران مان لو تو میں نے وہ مان لیا اب تم کیا چاہتے ہو کہ میں ان کے آگے سجدہ ہی کر دوں
کہ مطلب وہ مطلب اس کی گستاخی کا انداز دیکھیں آپ. وہ جب گیا تھا تو پھر مدینہ جب داخل ہونے لگا تھا تو بیٹا آگے کھڑا ہو گیا تھا نا, اور بیٹا نے کہا تھا, دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ ہاں مکافات عمل کیسا ہے. بیٹا کھڑا ہو گیا تھا اور بیٹے نے کہا تھا کہ تو نے کہا ہے کہ جو عزت والا ہے وہ ذلیلوں کو نکال دے گا, تو آج پھر میں تجھے تو نہیں گھسنے دوں گا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت پھر اس کو بیٹے کو منع کیا تھا, اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش پر بیٹے نے اپنے باپ کو داخل ہونے دیا. لیکن یہی بیٹا تھا, آخر تھا تو باپ ہی نا, تھا تو باپ ہی. وفات کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوا. کچھ روایات میں نے اور بھی احادیث پڑھی تو اس میں آتا ہے کہ وہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا تھا, اور اس نے بیماری یعنی بالکل جب بیماری کی کیفیت میں تو موت سے پہلے یہ خود حاضر ہوا تھا, اور اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا کہ میرے لیے بخشش کی دعا کریں, اور پھر میرے لیے مجھے اپنا کرتا دیں. بلا یہ معاملہ ہے یا وہ بہر کیف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کرتا دیا تھا, اور آپ نے فرمایا کہ مجھے خبر ہے کہ میں اس کے جنازے کی نماز پڑھوں. سو آپ نے کہا کہ مجھے خبر کرنا کہ میں اس کے جنازے کی نماز پڑھوں. سو اس نے آپ کو خبر دی, اور جب آپ اس کی نماز کا ارادہ کیا تو حضرت عمر نے کیا کہا, انہوں نے پکڑ کے آپ کو کھینچا اور انہوں نے کہا کہ کیا آپ منافقوں کی نماز جنازہ پڑھیں گے؟ تو آپ نے فرمایا کہ میں دو اختیاروں کے درمیان ہوں, یعنی اللہ نے مجھے منافقوں کی مغفرت مانگنے اور نہ مانگنے میں اختیار دیا ہے. چنانچہ فرمایا کہ تو اس کے حق میں بخشش مانگ یا نہ مانگ, یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپشن دی تھی کہ مانگ یا نہ مانگ, ان کے واسطے اگر تو 70 دفعہ بھی بخشش مانگے گا دیکھ لیجیے نفاق کال, نفاق کا انجام دیکھ لیجیے. کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر ایک منافق کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی 70 دفعہ بخشش کی دعا مانگیں گے تو اللہ نے فرما دیا تھا کہ اس کی بخشش کی دعا قبول نہیں. اللہم طہر قلبی من النفاق, اللہ ہمیں اپنے دلوں کو نفاق سے بچانے کی توفیق عطا فرمائے. تو 70 دفعہ بھی بخشش مانگے گا تو اللہ ان کو نہیں بخشے گا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھی اور تب بھی آیت اتری کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز نہ پڑھیں, ان میں سے جو مر جائے اور نہ کھڑے ہوں ان کی قبر پر. اسی سے ملتی جلتی اگلی حدیث 646 بھی ہے, حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن ابی کے پاس تشریف لائے اور اس کے بعد ان قبر میں ڈالا گیا تھا. آپ نے ان کو باہر نکلوایا, آپ نے ان پر اپنا لواب دہن جو ہے وہ ڈالا, اور آپ نے ان کو اپنا کرتا کفن کے لیے دیا. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ معاملہ ایک تو درگزر کا بہت زبردست نمونہ ہے نا, ریلیجیس ٹالرنس کا بہت زبردست نمونہ ہے, اور پھر ذاتی طور پر ذاتی معاملات میں گستاخی کرنے والے کو آپ نے ذاتی انتقام کبھی نہیں لیا. کتنا بڑا ایک درگزر کا نمونہ نظر آ رہا ہے, اور کتنا تحمل ہے, کتنی معاملہ فہمی ہے. اور صحابہ کرام نے بس اوقات ایسی گستاخیوں پر کہا کہ آپ کہیں تو ہم اس کا سر اڑا دیں, تو آپ نے فرمایا کہ نہیں, لوگ کہنے لگیں گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کی گردنیں کاٹنے لگے. تو ہم دیکھیں کہ ہمارا دین کتنا تحمل, کتنا اور کتنی درگزر کا تربیت کرتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پوچھا بھی گیا تھا کہ آپ نے کرتا کیوں مرحمت فرمایا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت کیا کی تھی, آپ نے بتایا تھا کہ عبداللہ بن ابی کا مجھ پر ایک احسان ہے, عبداللہ بن ابی کا مجھ پر ایک احسان تھا, اور اس روئے زمین میں کوئی شخص ایسا نہیں کہ جس کے احسان کا میں نے بدلہ نہ دیا, اور سوائے کس کے احسان کا, سوائے اس ایک شخص کے احسان کا جس کی ایک رات کی نیکیاں مجھ پر اور اس کی بھلائیاں مجھ پر اتنی ہیں کہ جتنے آسمان پر ستارے, اور میں اس کی اس رات کا احسان کا بدلہ نہیں دے سکا. یہ حضرت ابوبکر صدیق تھے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر اپنے احسان کرنے والے کا احسان جو ہے اس کا بدلہ چکایا. عبداللہ بن ابی کا احسان یہ تھا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس جو ہیں وہ قیدیوں کی شکل میں غزوہ بدر میں آئے تھے, اور ان کا جسم جو ہے وہ زخموں سے لہو لہان تھا, اور ان کے اپنے کپڑے اور ان کا اپنا کرتا جو ہے وہ پھٹ چکا تھا, تو چونکہ وہ بہت اونچے لمبے تھے اور بہت قداور تھے, تو جب آپ نے کرتا مانگا تھا تو کسی کا کرتا نا ان کے چچا کو پورا نہیں آتا تھا, حضرت عباس کو کسی کا کرتا بھی پورا نہیں آیا تھا, تو عبداللہ بن ابی جو ہے یہ بہت اونچا لمبا تھا, تو اس کا کرتا حضرت عباس کو پورا آیا تھا, اور اس نے کرتا عبداللہ بن ابی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کو اپنا کرتا دیا. تو اس وقت اور وہ چچا تب کون تھے, تب وہ کفر میں تھے, کافروں کے ساتھ, اور وہ معاملہ تھا, اور اس کو کرتا کس کا تھا, مطلب آپ دیکھیں کہ محسن کون تھا اور محسن کس پر احسان کر رہا تھا, محسن انسانیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نہیں, آپ کے اس دور کے کافر چچا پر. مطلب آپ, میں کئی دفعہ ایسے واقعات دیکھتی ہوں تو ہم کہتے ہیں کہ پتہ نہیں ہم تو کسی کی کوئی ہم پر چھوٹی سی کام کرے, بڑا کام کرے, چھوٹا کام کرے, آج اعتراف کرنے سے لوگ جو ہے وہ رکے رہتے ہیں, دلوں میں اتنی تنگیاں, مجھے کیا ضرورت ہے,
مجھے کیا ضرورت ایکنالج کرنے کی, اتنا کون سا احسان کیا ہے, اتنا کون سا مجھ پر دین کیا ہے. ایسا ہے کہ نہیں؟ آج اولادیں میرا خیال ہے اپنے والدین کے احسان نہیں مانتی ہوئی نظر آ رہی. آج واقعی اولادیں اپنے والدین کی نہ شکریہ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں, حالانکہ وہ سب سے زیادہ بڑے محسن ہیں. تو آج احسان کا اعتراف کرنا واقعی آج ہمارے معاشرے میں نہیں ہے. تو آپ دیکھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کے محسن ابی صلہ رحمی کا کتنا بڑا درس ہے نا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا کرتا دیا, گویا کسی نیکوکار شخص کا کوئی پیرہن یا کوئی چیز استعمال کی جا سکتی ہے. باب نمبر 11, باب اگر کفن کے واسطے فقط اتنا ہی کپڑا میسر ہو کہ میت کا سر اور بدن چھپ جائے اور پاؤں ننگے رہیں تو پاؤں اور بدن کو چھپائیں اور سر ننگا رہے تو پھر کیا کیا جائے؟ پھر سر کو ڈھانپ دیا جائے گا اور پاؤں کو کسی اور چیز سے کور کر دیا جائے گا. واقعہ جی 647 حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ہم نے اللہ کی رضامندی چاہنے کے واسطے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہجرت کی اور اپنا ملک چھوڑا, سو ہماری مزدوری اللہ کے ذمے ثابت ہوئی. یعنی اس وعدے کی وجہ سے کہ ہم مر گئے اور اپنی مزدوری سے ہم نے کچھ نہیں کھایا, ان میں سے حضرت مصعب بن عمیر اور بعض ہم میں ایسے تھے کہ ان کا پھل پک گیا سو وہ اپنے پھل کو چنتے تھے. حضرت مصعب بن عمیر جنگ احد کے دن شہید ہوئے سو ہم نے ان کے کفن کے واسطے کچھ نہیں پایا مگر ایک چادر, سو اگر ہم اسے سر چھپاتے تھے تو ان کے پاؤں کھل جاتے تھے اور اگر پاؤں چھپاتے تھے تو ان کا سر ننگا ہو جاتا تھا. ہاں, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو حکم دیا کہ ان کا سر چھپا دو اور ان کے پاؤں پر اسخر گھاس ڈال دو. باب نمبر 12, اس شخص کا بیان جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اپنا کفر تیار کیا اور آپ نے اس پر انکار نہیں کیا, یعنی زندگی میں کفن تیار کرنے کا تصور. حدیث نمبر 648, حضرت سخل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ ایک عورت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک چادر لائی, ایک چادر لائی جس کے کنارے اس کے ساتھ بنے ہوئے تھے, یعنی کنارے دار چادر لائی. تو حضرت سہل نے کہا کہ کیا تم جانتے ہو کہ یہ بردہ کس چادر کو کہتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ چادر جو بدن سے لپیٹی جاتی ہے. اس نے کہا کہ ہاں. اب وہ کہتی ہے کہ میں نے نا یہ چادر اپنے ہاتھ سے بنائی ہے اور یہ چادر اس لیے بنائی ہے کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہناؤں. تو اس نے کیا کیا, اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ چادر دی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی چادر کو قبول کر لیا. تحفے لینے دینے کا طریقہ, صحابیات کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور عقیدت, اور پھر یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کا دیا ہوا تحفہ جو عقیدت محبت احترام سے تھا آپ نے اس کو قبول کیا. آپ ہماری طرف نکلے یعنی گھر سے تشریف لائے تو آپ نے اس چادر کو کیا کیا ہوا تھا؟ اپنا تہبند بنایا ہوا تھا. آپ راوی کہتے ہیں کہ وہ پہلا شخص نے اس کی تائیک شخص آیا اور اسے تعریف کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تہبند کی کہ آپ کا تہبند بہت اچھا ہے. کوئی کسی کے لباس کی تعریف کی جا سکتی ہے. تعریف کی اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ چادر مجھے دے دیجیے, یہ چادر مجھے پہنا دیجیے. آپ تحفہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی نے دیا ہے اور ان کو حاجت بھی تھی تو انہوں نے اس کا تہبند بنا کے پہن لیا. دوسرا شخص آیا, انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی چادر بہت اچھی ہے, یہ مجھے دے دیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ بس اوقات لوگ کہتے ہیں کہ تحفہ جو ہے وہ آگے پاس آن کرنا ان ایتھیکل ہے یا ٹھیک نہیں ہے. دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں نظر آ رہے ہیں, انہوں نے تعریف کی اور کہا کہ یہ چادر مجھے پہنا دیجیے, مجھے عنایت فرما دیجیے. وہ کیا عمدہ ہے؟ تو لوگوں نے کہا تم نے اچھا نہیں کیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تو پہننے کی حاجت تھی اور تم نے مانگ لی ہے اور تجھے معلوم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوال کو رد نہیں کرتے. تو اس نے کہا کہ اللہ کی قسم میں نے آپ سے اس واسطے سوال نہیں کیا کہ میں اسے پہنوں, بلکہ میں نے تو اس لیے صرف مانگا ہے کہ وہ میرا کفن ہو جائے گا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی آپ کی زندگی میں اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے چادر مانگی اور آپ کی موجودگی میں اس نے یہ تذکرہ کیا کہ میں نے اس لیے مانگی ہے کہ یہ میرا کفن ہو جائے گا. تو گویا زندگی میں کفن بنانا, آپ نے منع نہیں کیا تھا کہ تو کفن زندگی میں کیوں تیار کر رہے جیتے جی, اپنے مرنے کے بعد اپنے وارثوں کے لیے چھوڑ, وہ خود ہی تیار کریں گے. تو گویا زندگی میں جو آج ہماری بہنوں نے کہا نا کہ زندگی میں اپنا کفن تیار, اب ویسے بھی کفن تیار کرنا کس چیز کو یاد کرنے کی بات ہے نا, موت کو یاد کرنے کی بات. نارملی ہمارے گھروں میں شادیاں آ رہی ہوتی ہیں, بیاہ آ رہی ہوتے ہیں تو ہم جوڑے تیار کرتے ہیں اور بہت ہی یاد ہوتے ہیں کیونکہ ہمارے ٹاپ آف دا مائنڈ ہوتا ہے. تو وہی بات ہے, جس نے کفن تیار کیا پھر اس کو کون سا وقت یاد رہے گا؟ وہی جو آپ نے فرمایا کہ لذتوں کو مٹانے والی چیز موت کو کثرت سے یاد کیا کرو. اور اس کفن کو تیار کرنے کے بعد میرا چھوٹا سا مشورہ یہ بھی ہوگا کہ اس کو کہیں پیٹی میں کہیں پیچھے کر کے نہ پھینک دیجیے گا, اس کو ذرا تھوڑا سا ایسی جگہ پہ رکھیے گا کہ وہ آتے جاتے نکاح پڑتی رہے, تاکہ جہاں مجھے روز اپنے دوسرے لباس نظر آتے ہیں اور پھر اگر کہیں
اللہ کے ناپسندیدہ لباسوں کے درمیان مجھے یہ رب کا وضع کردہ لباس پڑا ہوا نظر آئے تو شاید مجھے توفیق ہو جائے رب کے پسندیدہ لباس کو پہننے اور اپنانے کی. باب نمبر 13, عورتوں کو جنازے کے ساتھ جانے کا حکم. عورتوں کو جنازے کے ساتھ, اب میت کے غسل اور اس کے کفن کے بعد اب جنازے کے مراحل کے حوالے سے احکامات ہیں جی, کہ عورتوں کو جنازے کے ساتھ جانے کے حوالے سے احکامات کیا ہیں. حدیث نمبر 649, حضرت عطیہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ ہم عورتوں کو جنازے کے ساتھ جانے سے منع کیا گیا لیکن ہم پر یہ لازم نہیں کیا گیا, یعنی نہیں تحریمی نہیں تھا, حرام نہیں کیا گیا تھا لیکن منع اور روکا گیا تھا. گویا یہ یاد رکھیے گا کہ خواتین کا جنازے کے ساتھ جانا حرام تو نہیں ہے. جنازے کے ساتھ جانا, جنازے کے پیچھے جانا یا قبرستان تک جنازے کے ساتھ جانا حرام تو نہیں ہے, کیونکہ جو چیز حرام نہیں ہے نا اس کی حرمت نہ ہونا بتانا بھی ضروری ہے. حرام تو نہیں ہے لیکن بہر کیف مکروہ ضرور ہے, مکروہ ضرور ہے. اور میرا خیال ہے سب اس بات کی حکمت کو سمجھ سکتے ہیں کہ عورتیں جو ہے نا وہ مردوں سے اعصابی طور پر ذرا کمزور ہوتی ہیں, مطلب ہم اتنے مضبوط اعصاب کی نہیں ہوتی, اور یہ مرحلہ بہر کیف بہت ہی مضبوط اعصاب والے لوگوں کے لیے معاملہ ہے. قبرستان تک وہ سارے مرحلے قبر کے, اور وہ اور پھر اگر عزیز, ظاہر ہے کوئی جائے گا تو کوئی عزیز ہی ہوگا تو جائے گا نا, تو اپنے عزیز کو اس سارے مراحل میں دیکھنا اور پھر اپنا ضبط کر کے نوحہ یا رونا دھونا اونچی آواز میں, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس سے منع بھی صرف اسی لیے کیا گیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ ضبط نفس جو ہے وہ ٹوٹ جائے اور پیمانہ جو ہے وہ چھلک جائے اور عورتوں سے کوئی ایسی بات ہو جائے جو خلاف شریعت ہو. اس لیے اس کو منع کیا گیا ہے, اس کو مکروہ قرار دیا گیا ہے, لیکن اس کو حرام اس لیے نہیں کہہ دیا گیا کیونکہ آپ دیکھیں کہ بس اوقات پریکٹیکل معاملات آ جاتے ہیں. ایک بیٹی ہے جو ہے اس وقت تک پہنچی ہے اور میت جو ہے وہ وہاں تک لے جائی جا چکی ہے, تو اب یہ کہہ دیا جائے کہ نہیں وہ جا ہی نہیں سکتی, تو آپ دیکھیں کہ بنیادی طور پر یہ وہ دین کی آسانی اور سہولت, جیسے میں بھی کہہ رہی تھی کہ کچھ لوگوں کی سہولت کے لیے, کہ جیسے میں بھی مثال دے رہی ہوں کہ ایک بیٹی ہے وہ باہر سے پہنچی اور عین اس وقت پر پہنچی ہے اور باپ کی میت یا کسی کے شوہر یا کسی کے بھائی کی میت لے جائی جا چکی ہے, تو نانا کرتے ہوئے خواہش تو ہوتی ہے نا چہرہ دیکھنے کی, اور اس وقت کی وہ ایک آخری ملاقات کی بھی ایک وہ اداسی اور وہ دکھ ویسے اتنا شدید ہوتا ہے. اب اس وقت کہہ دیا جائے کہ نہیں یہ حرام ہے, تو حرام نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسی لیے اس کو ایسی سچویشنز کے لیے حرمت کا معاملہ نہیں کیا گیا لیکن اس کی کراہت بہرحال جو ہے اس کو قائم کر دیا گیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں مکروہ چیزوں سے بچنے اور ان سے پرہیز کرنے کی بہر کیف توفیق عطا فرمائے, اور اللہ ہمیں شریعت کی جتنی چیزوں کی حکمتیں سمجھ آ جاتی ہیں اللہ ان پر بھی عمل کرنے, اور جن کی حکمتیں ہماری ناقص عقل میں نہیں آتی ان پر بھی ہمیں سمینا واتوانا کر کے یہ یقین رکھنے کی توفیق عطا فرمائے کہ اللہ کے ہر حکم میں ضرور کوئی نہ کوئی حکمت ہے. باب نمبر 14, عورت کو خاوند کے سوا کسی اور پر سوگ کرنے کا حکم. کتنی دیر کا حکم ہے جی؟ سوگ آپ کو پتا ہے کہ 3 دن کا, اور ایک بیوہ کے لیے اپنے شوہر کے لیے سوگ کتنا ہے جی؟ 4 مہینے 10 دن کا, اور یہی بیوکی کی عدت بھی ہے. اور سوگ کا بنیادی مطلب کیا ہے؟ سوگ کا بنیادی مطلب اظہار غم اور اظہار رنج, مطلب دکھ کی کیفیت تو رہے گی. یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ کسی کا وہ بہت ہی عزیز اس سے پیارا جدا ہو کہ ایسے لگتا ہے جیسے اس کے تو جسم کا اپنا ٹکڑا ہی کٹ جاتا ہے, لیکن یہ کہ اس کا اظہار زیب و زینت بناؤ سنگھار کرنا یا اپنی دنیاوی ذمہ داریوں سے کٹ کے الگ ہو کے بیٹھے رہنا, یہ سب سوگ کے زمرے میں ہے کہ اپنے جاب اپنی ڈیوٹی اپنی ذمہ داریوں کو چھوڑ کے بیٹھے رہنا یا الگ ہو کے کٹے رہنا, یا نارمل ڈے ٹو ڈے لائف کی جو روٹین ہے یا سجنا بننا بناؤ سنگار کرنا, اور یہاں تک سوگ کے حوالے سے ہے کہ جمع یعنی جو میاں بیوی کے تعلقات ہیں اس کا انکار کرنا, یہ بھی سوگ کے زمرے میں. ہمیں حدیث سے پتا چلتا ہے کہ اگر شوہر 3 دن کے بعد اپنی بیوی کو اس چیز کا مطالبہ کرے تو 3 دن کے بعد اس کے پاس اس چیز کا اختیار نہیں ہے کہ وہ سوگ کے زمرے میں کہے کہ میں یہ جسمانی تعلق جو ہے میری ذہنی کیفیت نہیں ہے. مطلب اس سے آپ دیکھیں کہ شوہر کے جو حقوق ہیں اور شوہر کی اطاعت اور اس کی جو سارے معاملات ہیں اس کی بھی ایک کتنا خوبصورت سسر مل رہا ہے. بہر کیف اگر آپ دیکھیں کہ 3 دن کا چونکہ سوگ ہے, اسے کتنے واقعات ہمیں ملتے ہیں. حضرت عطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا واقعہ ملتا ہے کہ ان کا ایک بیٹا فوت ہو گیا,
حضرت ام عطیہ کا ایک بیٹا فوت ہو گیا تو تیسرے دن انہوں نے ایک زرد رنگ کی خوشبو منگوائی اور انہوں نے اپنے بدن پر ملی اور انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں منع کیا ہے کہ ہم تین دن سے مطلب بیٹے کا غم کتنا بڑا غم ہے شوہر کے غم سے کوئی چھوٹا غم تو نہیں ہے لیکن آپ دیکھیں کہ صحابیات اپنے عمل میں نمونہ بھی کیسا اطاعت بھی کیسی اور کتنی باریکی کے ساتھ اطاعت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور سنت کی نا کوئی پہلو ایسا رہ نہ جائے جو میری زندگی میں عملی طور پر نمونے کے ساتھ بھی شامل نہ ہو ابھی یہ وہی احساس ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ احساس ہمارے پر بھی غالب آ جائے کہ آپ دیکھیں جو قرآن کے طالب علم ہیں اور جو دین کے ساتھ جوڑنے والے ہیں اور کلمے کا جو دعویٰ کرنے والے ہیں ان کو یہ احساس بہت زیادہ شدید رکھنا چاہیے کہ پھر وہ اپنی ذات کو نہیں وہ کس چیز کو پروٹیکٹ کر رہے ہوتے ہیں وہ کس چیز کو ڈیمونسٹریٹ کر رہے ہوتے ہیں وہ کس چیز کی گواہی دے رہے ہوتے ہیں وہ اس دین کی گواہی دے رہے ہوتے ہیں ایسے ہے کہ نہیں ہر کلمہ پڑھنے والا کس کا نمائندہ بن جاتا ہے دین اسلام کا نمائندہ بن جاتا ہے اور پھر کلمے کے بعد ہر قرآن تھامنے والا کس کا نمائندہ بن جاتا ہے اس قرآن کا نمائندہ بن جاتا ہے ہاں جی ہر بخاری تھامنے والا کس کا نمائندہ بن جاتا ہے سنت اور حدیث کا نمائندہ بن جاتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کتنی بڑی ذمہ داری میرے اور آپ کے کندھوں پہ ڈالی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم جو اپنی نماز کے اندر تشہد کا کلمہ پڑھتے ہیں اور پھر کہتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ میں گواہی دیتا ہوں اللہ ہمیں اپنی عملی اور قولی گواہی دینے کی توفیق عطا فرمائے اللہ ہماری خوشیوں ہماری غمیوں اللہ ہماری خوشیوں ہماری شادیوں ہماری بیاہوں ہمارے ان چھوٹے چھوٹے موقعوں پر اللہ کی اطاعت کی تان ٹوٹ نہ کہیں جائے اللہ اس اطاعت کی تان کو تھامنے اور اس رسی کو مضبوطی سے تھامنے کی توفیق عطا فرمائے مطلب آپ دیکھیں کہ بیٹے کی وفات کا غم ہے پھر اور کتنی امہات المومنین کا غم آپ دیکھیں آپ کی حدیث جو ہے یہاں پہ حدیث نمبر 650 حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب شام میں ابو سفیان ان کے مرنے کی خبر آئی تو ام حبیبہ کون ہے حضرت ابو سفیان کی بیٹی ہے نا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ ہے تو انہوں نے والد کے ادھر بیٹے کی خبر آ رہی ہے اور ادھر کیا ہے ادھر والد کی خبر آ رہی ہے تو انہوں نے تیسرے دن زرد خوشبو منگوائی اور اپنے دونوں رخساروں اور اپنے ہاتھوں پر بھی لگائی اور ساتھ ہی کیا کہا ہاں حضرت ام حبیبہ نے کہا کہ مجھے خوشبو کی کوئی حاجت تو نہیں تھی مطلب اس وقت میرا یہ نہیں کہ میرا کوئی دل کر رہا تھا وہ بھی دل کر بھی کیسے چاہتا ہے لیکن آپ دیکھیں کہ اپنی آرزوؤں اپنی خواہشوں کے برخلاف بھی یہی ہے نا اطاعت یہی اطاعت مانگتی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کلمہ پڑھ لینا کہ لا الہ الا اللہ کا مطلب یہی ہے کہ اللہ تیرے علاوہ کسی کی اطاعت نہیں کروں میرا دل چاہے گا میرا دل نہیں چاہے گا میری آرزو ہوگی میری آرزو نہیں ہوگی تیری اطاعت بھاری لگے گی یا آسان لگے گی میں غم میں ہوں گی میں دکھ میں ہوں گی میں مشکل میں ہوں گی میں خوشی میں ہوں گی میں جیسی حالت میں ہوں گی مجھے بھری لگے گی مجھے مشکل لگے گی مجھے آسان لگے گی مجھے دشوار لگے گی میں تیری اطاعت کروں مطلب آپ دیکھیں کہ کسی کا والد یا کسی کا بیٹا فوت ہو جائے اور تیسرے دن منگوا کے خوشبو لگانا کیا خیال ہے آسان بات ہے اور بناؤ سنگھار اور زینت کرنا کتنا لیکن وہ نفس ہے نا اپنے نفس کو ماننے والی بات ہے تو کہتی مجھے اس کی حاجت تو نہیں تھی اگر میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ نہ سنا ہوتا کہ نہیں حلال ہے اس عورت کو جو اللہ اور آخرت کے دن کو مانتی ہے کہ تین دن سے زیادہ کسی کے غم میں سوگ کرے اور اپنے سنگھار کو چھوڑے مگر اپنے خاوند کی موت پر اس کو 4 مہینے اور 10 دن سوگ کرنا ہے اسی طرح حضرت زینب بنت جحش کا واقعہ آتا ہے کہ حضرت ام حبیبہ نے جب ان کو یہ سارا واقعہ سنایا تو حضرت زینب بنت جحش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی زاد بھی ہیں ام المومنین بھی ہیں ان کے بھائی کی وفات کے بعد حضرت زینب بنت جحش نے بھی وہی بات کی کہ انہوں نے خوشبو منگائی اور انہوں نے جسم پر لگائی اور وہی جملہ جو ہے وہ دہرایا اور ویسے بھی دیکھے کہ ماحول کا اثر کتنا زیادہ ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی امہات المومنین کی تربیت کتنی پیاری ہے اس کے بعد جی اگلا باب زیارت قبور قبروں کی زیارت کرنے کا بیان پہلے ہم نے دیکھا کہ سب سے پہلا مسئلہ کہ جنازے کے ساتھ جانے کا معاملہ خواتین کا کیسے آپ کو پتا ہے کہ مردوں کے لیے تو جنازے کے ساتھ جانا حدیث کے الفاظ ہے نا کہ تجھ پر حق ہے کہ جب کوئی مومن فوت ہو جائے تو اس کے جنازے پہ ساتھ جا یہ مردوں کے لیے تاکید ہے اور اجر کیا ہے کہ جو مسلمان ایک دوسرے مسلمان کے جنازے پہ اس کے ساتھ جاتا ہے اس کے لیے ایک کی رات کا ثواب ہے اور اگر وہ اس کی تدفین اس کے کفن اور اس کے دفن کے بعد تک رہتا ہے تو اس کے لیے 2 کی رات کا
ثواب ہے لیکن یہ اجر جو ہے اور قرات کیا ہے ایک پہاڑ کے برابر اجر ہے تو لہٰذا یہ اجر تو مردوں کے لیے ہے اور خواتین کے لیے جانا مکروہ ہے اور حرام نہیں ہے اس کے بعد ہم نے سوگ کا تصور پڑھا اور سوگ کے بعد اب زیارت قبور کا تصور حدیث نمبر 651 یہ حاملہ عورت کا کیا بتایا حاملہ عورت کا سوگ کا ٹائم ہے نا وہ تو عدت کی بات حاملہ کا تو نہیں بتایا جا رہا وہ تو کہا جا رہا ہے کہ اگر جس کا شوہر اس کا فوت ہو جائے تو اس کے لیے 4 مہینے 10 دن کا سوگ ہے ہاں جی جو حاملہ خاتون ہے اس کا جو سوگ ہے اس کے لیے وضع حمل تک ہوگا کہ جب تک اس کو اس کی ڈلیوری نہیں ہو جاتی جیسے طلاق میں بھی عدت جو ہے وہ 3 مہینے نہیں ہوتی آپ کو پتا ہے کہ طلاق میں عدت نارملی تو 3 ایام ماہواری ہے نا لیکن ایک حاملہ کی عدت جو ہے طلاق کے بعد بھی کتنی ہے اس کا وضع حمل ہے جب اس کی ڈلیوری ہوتی ہے تب تک اس کی عدت طلاق میں تو سوگ میں بھی معاملہ ایسا ہے کچھ کی نظر میں معاملہ ایسا ہی ہے قبروں کی زیارت کے حوالے سے آپ واقعہ پڑھ لیجیے حدیث نمبر 651 حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک عورت پر سے گزرے یعنی ایک عورت تھی وہ قبر پر بیٹھی ہوئی تھی اور وہ رو رہی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے فرمایا کہ اللہ سے ڈر این ممکن ہے کہ وہ بابا سے بلند جو ہے وہ رو رہی ہو وہ بابا سے بلند جو ہے وہ رو رہی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سے ڈر اور صبر کر تو اس نے کہا میرے پاس سے ٹل جائیں آپ کو کیا پتا کہ مجھ پر کیسی مصیبت پڑی راوی کہتے ہیں کہ اس خاتون نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں پہچانا تھا تو کسی شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہہ کہ جب گزر گئے تو کسی شخص نے ان کو اس خاتون کو یہ بتایا کہ یہ کون تھا یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف کروایا تو پھر وہ پشتائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور اس کا کیا خیال تھا اس کا خیال تھا کہ دروازے پر کوئی دربان ہوگا یعنی اتنے بڑے مدینہ کے ہیڈ آف دا اسٹیٹ ہیں اور آرمی چیف ہے تو کوئی نہ کوئی دربان ہوگا تو راوی کہتے ہیں کہ جب اس خاتون نے وہاں پہ عام بادشاہوں کی طرح کوئی دربان نہیں پایا اور اسے فوراً ہی اندر جانے کی اجازت مل گئی یعنی معاملہ اس کے برعکس دیکھا تو اس نے آ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو ہے وہ معذرت کی اور اس نے کہا کہ میں نے آپ کو نہیں پہچانا تو میں نے اسی لیے آپ سے یہ بات کی تھی اور اب جو آپ نے مجھے کہا تھا میں آپ کا حکم مانتی ہوں اور میں صبر کرتی ہوں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صبر کا ثواب تو اول صدمے کے نزدیک ہے صبر کا ثواب تو اول صدمے کے نزدیک ہے ویسے بھی قرآن کیا کہتا ہے الذین اذا اصابتهم مصیبت قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون اور صابروں کی صفت کیا ہے کہ وہ کیسے کرتے ہیں صبر صبر جمیل اس میں جمال ہوتا ہے یہ نہیں کہ پہلے رونا دھونا چیخنا چنگھاڑنا نوح فغا کرنا اور پھر اس کے بعد آخر میں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ثواب کیا ہے جب مصیبت کو بہت دیر گزر جاتی ہے تو آدمی کو خود بخود صبر آ جاتا ہے تو لہٰذا ایک مسلمان اور ایک کافر کے صبر میں یہی فرق ہے کہ مسلمان کا صبر جو ہے وہ تکلیف کے آغاز سے ہے اور کافر کا صبر جو ہے وہ تکلیف کے گزر جانے کے بعد کچھ مدت کے بعد تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ایسے صبر کی اور ہر دکھ اور غمی کی کیفیت میں اللہ کی رضا پر راضی رہنے کی توفیق عطا فرمائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر عورت کو قبر پر بیٹھنے سے منع نہیں کیا تھا اس حدیث سے کیا پتا چل رہا ہے کہ آپ نے یہ کہا تھا کہ تو رونا اور تو صبر کر لیکن اس خاتون کو قبر پر بیٹھنے سے منع نہیں کیا تھا اور اسی حدیث کے اس حوالے سے یہ جواز حدیث کی شرح بیان کرنے والے نکالتے ہیں کہ عورتوں کے لیے قبر پر جانا قبروں کی زیارت کرنا یا قبر پر بیٹھنا منع اور حرام ناجائز نہیں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابتدائی دور میں چونکہ آپ کو پتا ہے کہ قبر پرستی کا تصور بہت زیادہ تھا بت پرستی بھی تھی قبر پرستی بھی تھی تو ابتدا میں آپ نے زیارت قبور سے منع فرمایا تھا لیکن بعد میں کچھ احادیث میں آتا ہے کہ آپ نے فرمایا میں نے پہلے تمہیں قبر پرستی سے بچانے کے لیے زیارت قبور سے منع کیا تھا میں نے تمہیں قبر پرستی اور بت پرستی سے بچنے کے لیے زیارت قبور سے منع کیا تھا لیکن اب میں تمہیں اس کی اجازت وضع کرتا ہوں تو گویا قبروں پر جانا اس میں عورتوں اور مردوں کے درمیان اجازت کی کوئی تفریق موجود نہیں ہے کچھ لوگ یہ خاص کہتے ہیں کہ جی عورتوں کو قبروں پر جانا منع ہے اور مردوں کو قبروں پر جانے کی اجازت ہے ایسی تفریق حدیث اور قرآن کے ذریعے موجود نہیں ہے اجازت دونوں کو ہے بشرطے کہ دونوں کا مقصد کیا ہو
دونوں کا مقصد قبر پرستی, وہاں پہ عبادت, وہاں پہ سجدے, وہاں پہ حاجت روائیاں, یا وہاں پر شرک کرنے کا مقصد نہیں ہے. مقصد دونوں کا کیا ہونا ہے؟ موت کو یاد کرنا اور عبرت کے لیے اپنے اس ٹھکانے کو یاد کرنے کی غرض سے اور اپنے اس انجام کو دیکھنے کی غرض سے, یہ ایک فکر آخرت کی وہ تذکیر کے لیے وہاں جانا, یہ مرد و زن میں دونوں میں مقصد صرف. اس کے علاوہ اور کوئی مقصد کا تصور ہمیں حدیث اور سنت سے ثابت نہیں ہوتا. اسی مقصد سے مرد بھی جائیں گے, اسی مقصد سے عورتیں بھی جائیں گی. لیکن دوسری بات یہ کہ آداب جو قبر کی زیارت کے ہیں وہ اگر مرد و زن دونوں قائم رکھ سکتے ہیں, جو قائم رکھ سکتا ہے اس کے لیے اجازت موجود ہے. قبر پر جا کر شرک سے پرہیز کرنا, قبر پہ جا کے نوحہ کرنا, فغاں کرنا, رونا دھونا, بدعتیں اور مشرکانہ رسومات کرنا, اگر وہ مرد کرتا ہے تو اس کے لیے جانا منع ہے, اور اگر وہ عورت کرتی ہے نوحہ فغاں چیخنا چلانا تو وہ عورت کے لیے منع ہے. الگ ممانعت نہ مردوں کے لیے نہ عورتوں کے لیے, نیت درست ہونی ضروری ہے. اور دوسری بات یہ کہ وہاں کے آداب کو ملحوظ رکھنا ضروری ہے, جانا بنیادی طور پر فکر آخرت اور نگاہ عبرت پانے کے لیے ضروری. اللہ سبحانہ تعالی ہم سب کو وہ مقاصد جو ہمیں حدیث سکھاتی ہے ان مقاصد کو اپنے سامنے رکھ کر اپنی زندگی کے طریقے وضع کرنے کی توفیق عطا فرما دے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين ثم آمين ثم آمين ثم آمين.